अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है राना उमर और आप देख रहे हैं यूडी व्लॉग्स। दोस्तों, मेरा आज का व्लॉग है सेकुलरिज्म और लिबरलिज्म के बारे में कि व्हाट इज अ सेकुलरिज्म एंड लिबरलिज्म एंड व्हाट इज अ डिफरेंस बिटवीन सेकुलरिज्म एंड लिबरलिज्म। क्योंकि जब वतन अजीज़ को एक सेकुलर मुल्क बनाने की कोशिश की जाती है, वतन अजीज़ में एक लिबरल निज़ाम लाने की कोशिश की जाती है, तो एक महज़ब शहरी होने के नाते हम सबको ये पता होना चाहिए कि सेकुलरिज्म क्या है, लिबरलिज्म क्या है, और क्यों एक छोटा सा तबका जिन्होंने साल में जो है वो चंद दिन मखसूस किए हुए हैं, वो तरह तरह के घटिया स्लोगन्स वाले, घटिया बैनर्स, घटिया जो है वो नारों वाले बैनर्स उठा के वो सड़कों पे आ जाते हैं और उन्हीं में से कुछ अफराद टीवी चैनल्स पर बैठकर बाकायदा इंटरव्यू देते हैं जो पाकिस्तान को एक सेकुलर कंट्री, एक सेकुलर मुल्क बनाने की और पाकिस्तानी निज़ाम को एक लिबरल निज़ाम बनाने की नाकाम कोशिश करते हैं। और तो आइए जानते हैं कि सेकुलरिज्म और लिबरलिज्म क्या है और क्यों वतन अजीज़ में कुछ लोग सेकुलरिज्म और लिबरलिज्म को हवा देते हैं। तो जानते हैं कि सेकुलरिज्म क्या है, सेकुलरिज्म की तारीफ क्या है, व्हाट इज अ सेकुलरिज्म। तो दोस्तों, अकॉर्डिंग टू इंग्लिश कैम्ब्रिज डिक्शनरी, सियासी और माशरती मामलात में मजहब की अदम दस्तयाबी का नाम सेकुलरिज्म है, यानी एक ऐसा निज़ाम जिसमें रियासती इदारों और मजहब को अलग अलग कर दिया जाए। अगर सादा अल्फाज में आप समझना चाहें तो यूँ समझिए कि मजहब को जस्ट अपनी ज़ात तक महदूद रखा जाए, मजहब का हुकूमत में कोई भी अमल दखल ना हो। यानी कि हुकूमत अगर कोई जो है काफिर को सरबराह मुकर्रर करती है, आपके जो है वो वतन का प्राइम मिनिस्टर है, कोई काफिर है, कोई यहूदी है, तो उससे कोई लेना देना नहीं है। आप अगर मुसलमान हैं तो आपने ये अपनी ज़ात तक रखना है, आपने अपना रोज़ा रखना है, नमाज पढ़नी है, हज करना है, ज़कात देना है, ये आपने जस्ट अपनी ज़ात तक रखना है। अगर हुकूमत कोई गैर कानूनी, गैर इस्लामी कानून नाफिज करेगी, हुकूमत कुछ भी गैर इस्लामी करेगी, तो उसमें मजहब का कोई अमल दखल नहीं होना चाहिए। अभी आई एम श्योर कि आपको समझ आ गई है कि सेकुलर निज़ाम, सेकुलर मुल्क का होना, उसका मतलब क्या है और क्यों ये कुछ लोग जिनकी पुष्ट पनाही अमेरिका, यहूदी तंजीमें, काफिर तंजीमें, इल्यूमिनाती शैतानी तंजीमें कर रही हैं, क्यों ये पाकिस्तान में इस किस्म का निज़ाम लाने की कोशिश करते हैं। तो आइए अब आपको बताते हैं कि सेकुलरिज्म की इब्तिदा कहाँ से हुई है, सेकुलरिज्म की ये जो घटिया निज़ाम लाने का सेहरा है दुनिया में, वो किसके सर सजता है। तो दोस्तों, एक वक्त था जब यूरोप जो है वो तारीकी में डूबा हुआ था। वहाँ पे ना तो किसी को इल्म हासिल करने की इजाज़त थी और तहकीक और जुस्तजू को बाकायदा एक गुनाह समझा जाता था, और बहुत सारे साइंटिस्ट को महज इस बिना पर कत्ल कर दिया गया कि वो अपने इल्म की प्यास बुझाना चाहते थे। पादरी जो है वो ना तो लोगों के सही तरह से सवालों के जवाब दे पा रहे थे और ना ही लोगों को खुद से ये आज़ादी हासिल थी कि वो अपने तौर पर अपने सवालों के जवाब तलाश करने के लिए तहकीक को जुस्तजू करें। पादरी जो है, ईसाइयों के पादरी, फादर्स जिन्हें कहा जाता है, वो लोगों को अंधाधुंध ईसाइयत के मज़हब पे फॉलो करने की, ईसाइयत के मज़हब को फॉलो करने की, उनकी पैरवी करने की जो है वो वो तलकीन करते थे। तो इस तरह लोगों में मज़हब से बेजारी पैदा हो गई और लोगों ने मज़हब से बगावत शुरू कर दी, और इस तरह 14वीं सदी ईस्वी में इटली से बाकायदा एक तहरीक जिसे रेनाइसेंसिया या एहयाए उलूम कहा जाता है, उसका आगाज़ हुआ, और देखते ही देखते लोगों ने उस तहरीक में शामिल होना शुरू कर दिया और वो तहरीक देखते ही देखते जड़ें पकड़ना शुरू हो गई। और मजहबी तबके ने भी जाहिर सी बात है उसे फिर कुचलने की जो है वो नाकाम कोशिश करी और उन्हें मुंह की खाना पड़ी। इसी तरह यूरोप और फिर अमेरिका में मजहबी मामलात को सिर्फ अपनी ज़ात तक महदूद कर दिया गया और हर शख्स को इनफरादी तौर पर कि जस्ट अपने ज़ात तक हर शख्स को ये आज़ादी दी गई कि वो मज़हब पे अमल करे और मज़हब को जो है वो हुकूमती मामलात से बिल्कुल उठाकर बाहर कर दिया गया और मुख्तलिफ मज़ाहब के दरमियान हम आहंगी पैदा करने के लिए, यकसानियत पैदा करने के लिए इंसानियत का नाम जो है वो दिया गया। क्योंकि आप ऐसे कई लोगों को जानते होंगे जो सिर्फ, आपने ऐसे लोगों को इंटरव्यूज़ देखे होंगे जो सिर्फ इंसानियत को ही मज़हब और सब कुछ मानते हैं, हालांकि उन अकल के अंधों को ये तक नहीं पता, ये तक मालूम नहीं है कि एक अच्छा मुसलमान ही एक अच्छा इंसान हो सकता है।
تو آئی ایم شیور کہ ابھی آپ کو سیکولرزم کے بارے میں پتہ چل گیا ہوگا، سیکولرزم کے جو نظریات ہیں، سیکولرزم کے خطرناک جو اثرات ہیں، ان کے بارے میں آپ کو پتہ چل گیا ہوگا۔ لہٰذا باتیں ہیں لبرلزم کی طرف۔ لبرل قدیمی روم کے ایک لاطینی زبان کے لفظ لائبر یا لیبرس سے نکلا ہے، جس کا مطلب ہے آزاد شخص، یعنی وہ شخص جو جسمانی طور پر کسی کا بھی غلام نہ ہو۔ 18ویں صدی عیسوی سے پہلے ہر اس شخص کو آزاد تصور کیا جاتا تھا، ہر اس شخص کو آزاد شخص مانا جاتا تھا جو کسی کا بھی غلام نہ ہو، لیکن بعد میں اس لفظ کا مطلب تبدیل کر کے انفرادی آزادی رکھ دیا گیا۔ یعنی سادہ الفاظ میں آپ یوں کہہ لیں، ایسا شخص جو مذہب کی پابندیوں سے بالکل بالاتر ہو، بالکل آزاد ہو۔ لبرلزم کا بنیادی تصور 17ویں صدی عیسوی سے 19ویں صدی عیسوی کے درمیان یورپ میں نمودار ہوا، وہیں پہ اس نے نشوونما پائی اور وہیں پہ ہی اس نے اپنی جڑیں مضبوط کی۔ اور بالکل سیکولرزم کی طرح لبرلزم جیسے گھٹیا نظام کا صحرا بھی عیسائیوں کے ان پادریوں تک پہنچتا ہے، عیسائیوں کے ان پادریوں کے سر سجتا ہے جنہوں نے لوگوں کو عیسائیت کی اندھا دھند جو ہے وہ تلقین کرنے کی تلقین کی۔ لہٰذا سیکولرزم کی طرح لبرلزم نے بھی جو ہے وہ عیسائیت کی کوکھ سے جنم لیا، کیونکہ 17ویں صدی عیسوی میں ایک بہت ہی اہم انسان جس کا نام تھا جان لوک، اس نے عیسائیت کے ایسے مذہبی عقیدے سے بغاوت کر دی جس کے مطابق انسان جو ہے وہ پیدائشی گنہگار ہے، کیونکہ حضرت آدم علیہ السلام نے بھی جنت میں اللہ تعالیٰ کا حکم جو ہے وہ نہیں مانا تھا۔ جان لوگ کا کہنا تھا کہ اگر حضرت آدم علیہ السلام نے گناہ کیا ہے تو اس میں عام انسانوں کا کیا قصور ہے۔ اس طرح دیکھتے ہی دیکھتے اس نے جو ہے وہ عیسائیت کے عقیدے پر بہت سارے سوال جو ہے وہ کھڑے کر دیے، جس کی وجہ سے عیسائیت کے عقائد پر شکوک و شبہات نے جنم لیا، اور اسی طرح لبرلزم کے آئیڈیا نے بھی جو ہے وہ جنم لیا۔ لبرلزم کے دو بنیادی اصول ہیں، ایک آزادی اور دوسرا مساوات۔ آزادی کا مطلب صرف جسمانی آزادی نہیں ہے بلکہ فکری آزادی بھی ہے، کیونکہ مساوات کے تحت، برابری کے تحت ہر انسان باشعور ہے اور اپنے اصول جو ہے وہ خود مرتب کر سکتا ہے۔ پہلے تو سیکولرزم اور لبرلزم کے جو آثار تھے وہ بڑے خوشگوار اور خوشنما معلوم ہوتے تھے، اسی لیے دیکھتے ہی دیکھتے اس نے یورپ، امریکہ اور دنیا کے بہت سے دوسرے ممالک کو اپنے قبضے میں لے لیا، دنیا کے بہت سے دوسرے ممالک تک پھیل گئے۔ اور بالکل اسی طرح دیکھتے ہی دیکھتے دنیا کے مختلف مذاہب جیسے کہ ہندو مت، بدھ مت، عیسائیت اور یہودیت نے وقت کے ساتھ ساتھ اسے تسلیم کر لیا، لیکن جب اس کا ٹاکرا اسلام سے ہوا تو اس گھٹیا نظام کو بالکل منہ کی کھانا پڑی، کیونکہ اسلام جو ہے وہ انسانوں پر علم کے دروازے بند نہیں کرتا، بلکہ اسلام میں علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان مرد و عورت پر فرض ہے۔ اسلام جو ہے تحقیق و جستجو کا درس دیتا ہے، اور خود قرآن پاک میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خود انسان کو دنیا و کائنات پر غور و فکر کرنے کی تلقین کی ہے۔ پھر سوال پیدا یہ ہوتا ہے، کیوں وطن عزیز میں کچھ انسانوں کو، کچھ مسلمانوں کو یہ اس گھٹیا نظام کا چسکا لگ گیا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ یعنی ہم انسانوں کی مذہب سے ناآشنائی اور دوری ہے، جس کا فائدہ اٹھا کر کچھ لوگ جو ہے وہ مذہب کے دین کے ٹھیکیدار بن کر پادریوں کی راہ پر چل نکلے، اور جس کی وجہ سے یہ وبا پھیلی۔ مثلا یہ لوگ جو ہے وہ سائنس اور ٹیکنالوجی کے علم کے حاصل کرنے کو بہت جو ہے وہ باقاعدہ حرام سمجھتے تھے، اور باقاعدہ لوگوں کو ایسے علوم سے دور رکھتے تھے جس کی وجہ سے سائنس اور ٹیکنالوجی نے جو ہے وہ ترقی کی ہو، اور یہاں تک کہ بہت سارے سائنسی ایجادات کو استعمال کرنا بھی غلط قرار دیتے تھے۔ آج بھی ہمارے معاشرے میں ایسے بہت سے لوگ جو ہے وہ موجود ہیں جو سائنس و ٹیکنالوجی کی حقیقت کو نہ صرف ماننے سے عاری ہیں، بلکہ ان کے علوم کا حاصل کرنا اور سائنس و ٹیکنالوجی کے ایجادات کو استعمال کرنا بھی ان کے نزدیک بہت بڑا گناہ کبیرہ ہے اور اسلام کے منافی ہے۔ اور یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے لڑکوں اور لڑکیوں کی تعلیم پر پابندی لگائی تھی، لڑکیوں کے تعلیم کو، علم کو حاصل کرنا باقاعدہ جو ہے وہ حرام قرار دیا تھا، اور ان کی تعلیم پر پابندی لگائی تھی، اور ان کے سکولوں کو باقاعدہ بموں سے اڑایا تھا، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ وطن عزیز میں
اس قسم کے معاشرے نے یعنی لبرل معاشرے نے سیکولر معاشرے نے اس کا بھرپور فائدہ اٹھایا اور یہی وجہ ہے آج وطن عزیز کے بہت سارے لوگ اس معاشرے کا لبرلزم اور سیکولرزم جیسے معاشرے کا دلدادہ ہیں. سو لہٰذا ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم دوسروں پر انحصار کرنے کی بجائے خود دین اسلام کی تعلیمات کو بغور پڑھیں, انہیں سمجھیں اور اس پر عمل کریں. انشاءاللہ کامیابی جو ہے وہ ہمارے قدم چومے گی. تو اگر آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو کائنڈلی میری ویڈیو کو لائک کریں اور جو ہے کر کے اس کے بارے میں جو ہے وہ کمنٹس میں رائے ضرور دیں. میرے چینلز کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن پہ پریس کر کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کر لیں تاکہ ہر نئی آنے والی انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک جلد سے جلد پہنچ جائے. کیونکہ فتنے سے بچے گا وہی, شیطانی تنظیمات سے بچے گا وہی, شیطان کے جال سے بچے گا وہی جس کو فتنے کا علم ہوگا. تو کائنڈلی آپ میرے چینلز کو سبسکرائب کر لیں اور ہر نئی آنے والی انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک تاکہ جلد سے جلد پہنچ جائے. تو اسلام زندہ باد, پاکستان زندہ باد, پاکستانی ہمیشہ ہمیشہ پائندہ باد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.